الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون صدق الله العظيم. میرے دوستو اور ساتھی، تین قسم کے عالم ہیں، ایک وہ عالم ہے جہاں پر راحت ہی راحت ہے، جہاں پر خوشی ہی خوشی ہے، غم کا وہاں سے گزر نہیں، وہ عالم عالم جنت ہے، جنت میں پہنچ کر نہ خوف ہوگا نہ غم ہوگا نہ تکلیف ہوگی نہ پریشانی ہوگی، جو دل میں چاہت اور خواہش پیدا ہوگی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے پوری کر دی جائے گی. دوسرا عالم جہاں تکلیف ہی تکلیف ہے، پریشانی ہی پریشانی ہے، غم ہی غم ہے، وہاں راحت کا گزر ہی نہیں، وہاں کبھی خوشی ہوگی ہی نہیں، وہاں کبھی سکون ملے گا ہی نہیں. وہ جگہ، وہ عالم عالم جہنم ہے، جہاں عذاب ہی عذاب ہے، تکلیف ہی تکلیف ہے، پریشانی ہی پریشانی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب مسلمانوں کو اس سے محفوظ فرمائے. تیسرا عالم جہاں خوشی بھی ہے تکلیف بھی ہے، جہاں پر مسرتیں بھی ہیں راحتیں بھی ہیں اور ساتھ ساتھ کوئی تکلیف کا کانٹا بھی لگا ہوا ہے، وہ ہے عالم دنیا. ہم اس دنیا کے اندر رہتے ہیں، اس دنیا کے اندر ہر انسان، اس کو اللہ تبارک و تعالی نے دونوں چیزیں دے رکھی ہیں، خوشیاں بھی ہیں، راحتیں بھی ہیں، مسرتیں بھی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ پریشانیاں بھی ہیں، تکلیف بھی ہے، بیماری بھی ہے. یہ دونوں چیزیں اس دنیا کے اندر انسان کے ساتھ لگی ہوئی. پریشانی سے صرف مراد بیماری ہی نہیں ہے، گھر کی پریشانی، رزق کی پریشانی، بیماری کی پریشانی، اس کے علاوہ کوئی قدرتی آفات آ جائے اس کی پریشانی، بارشیں زیادہ ہو گئی اس کی پریشانی، قحط آ گیا اس کی پریشانی، یہ ساری پریشانی دنیا میں جو کچھ بھی، جتنا کچھ، وہ سب ان پریشانیوں کے اندر ہے.
अब ये परेशानियां जो आती हैं ये दो किस्म की हैं, कभी ये रहमत बनकर आती हैं, कभी ये अजाब बनकर आती हैं। ये कुदरती आफात, ये आजमाइश, ये कभी रहमत होती है कभी अजाब होती है। कैसे पता चले ये रहमत बनकर आई ये अजाब बनकर आई? अगर बंदा उस तकलीफ में उस परेशानी में अल्लाह से शिकवा करता है, शिकायत करता है, अल्लाह तबारक व तआला से दूर हो जाता है, दीनी अहकाम पर अमल करना छोड़ देता है, अल्लाह के सामने सर झुकाना छोड़ देता है, ये अलामत है, ये अलामत है, ये तकलीफ ये परेशानी अजाब बनकर आई। और अगर उस तकलीफ और परेशानी में अल्लाह की तरफ रुजू बढ़ गया, रब की तरफ आना शुरू हो गया, पहले पाबंद नहीं था अब नमाजों का पाबंद हो गया, पहले तिलावत का एहतमाम नहीं था अब शुरू कर दिया, अब तस्वीहात शुरू हो गई, अब अहकाम पर अमल शुरू हो गया, अब जिंदगी बदलने लग गई, अलामत है ये परेशानी उसके लिए नियमत बनकर आई है। दोनों किस्में, इसलिए किसी एक आफत में हम ये नहीं कह सकते ये वाकियातन अजाब है, ये नहीं कह सकते ये वाकियातन रहमत है। उसमें हालात हर इंसान के साथ अलग अलग, जिसकी कैफियत ये होगी कि रब की तरफ रुजू बढ़ गया उसके लिए वो रहमत बनकर आई, उसके लिए वो रहमत बनकर आई। अगर दुनिया में तकलीफ ना आनी होती, परेशानियां ना आनी होती, जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ना आती, अंबिया पर ना आती, अल्लाह के महबूब सबसे ज्यादा प्यारे अल्लाह तबारक व ताला के महबूब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा आजमाइशें उन पर आई हैं। इस आजमाइश का ताल्लुक ये नहीं होता यह अजाब बनकर आ रहा है, ऐसा नहीं है, ये नहीं समझना चाहिए। हमेशा बाद लोग यही समझते हैं, उन पर भी आई लेकिन ये नियमत बनकर आई, दरजात की बुलंदी का जरिया बनकर आई, अल्लाह का कुर्ब बढ़ा दिया। उसकी मिसाल ऐसे कि इंसान बीमार हुआ, खुदा ना खास्ता कोई ऐसी तकलीफ हो गई, अल्लाह तबारक व ताला हम सबको सेहत की दौलत से मालामाल रखे, ऑपरेशन से बचाएं, ऐसी बीमारियों से महफूज रखे। ऐसी बीमारी आ गई, ऑपरेशन की नौबत आ गई, जिस्म कटेगा, अब डॉक्टर के पास भी जाता है, जाकर खुशी से पैसा भी देता है, अपना जिस्म कटवाता भी है। क्यों ऐसा करता है? इसलिए इसको पता है इसके बाद मैं मुझे सेहत मिल जाएगी, असबाब के दर्जे में मैं ठीक हो जाऊंगा, ये चीज अंदर से निकल जाएगी, मुझे सेहत हासिल हो जाएगी, मैं पहले की तरह चलने फिरने वाला बन जाऊंगा। ये तकलीफ आई, ये परेशानी है, लेकिन ऑपरेशन कराकर बाद में सेहत की नेमत मिलने वाली, अल्लाह की तरफ से तकलीफ आई, कुदरती आफात आई, सैलाब आया, बरसात आई, परेशानी हुई, माल डूबा, लोगों के घर तबाह हुए, लेकिन उसके बदले में अल्लाह ने इसके दर्जात बुलंद कर दिए, जन्नात में महल्लात बन गए, रब ताला ने इसका दर्जा और बुलंद कर दिया। ये ऑपरेशन की तरह हुआ कि अल्लाह तबारक व ताला ने इसको ये नेमत अता फरमाई कि इसका दर्जा अपने यहां बुलंद फरमा दिया है, इसकी नजर वहां तक नहीं। इसे ये याद रखना चाहिए, छोटा बच्चा है, नहाना नहीं चाहता, गंदा रहना चाहता है, मट्टी में खेलना चाहता है, वो चाहता है मैं मट्टी के अंदर खेलता बेलता रहूं, मां जबरदस्ती पकड़ती है, पकड़कर उसको नहलाती है, वो रोता है चिल्लाता है, लेकिन मां छोड़ती नहीं है, पकड़ के उसको अच्छे तरीके से नहलाती है, साबुन लगाती है, साफ शफाफ करती है, पाउडर लगाती है, खुशबू लगाती है, अच्छे कपड़े पहनाती है, बनाती है, संवारती है, सब कुछ करती है। जब बंदा किसी गुनाहों की लपेट में आ जाए, तकलीफों और परेशानियों के जरिए अल्लाह ताला उसके गुनाह मुआफ फरमा कर उसको अपने यहां दर्जात बुलंद अता फरमा देते हैं कि ये बंदा मेरे पास इस हालत में आए कि इसके जिम्मे कोई गुनाह ही बाकी ना रहे। इसलिए पहली बात हमेशा याद रखनी चाहिए, तकलीफ और परेशानी आए रुजू बढ़ा दो अल्लाह की तरफ, रुजू बढ़ा दो अल्लाह की तरफ, अल्लाह की तरफ आकर अपने रब ताला के सामने आकर अपने रब ताला के अहकाम पर अमल शुरू कर दे। जो तकलीफों में है इस वक्त, अल्लाह की मेहरबानी, आजमाइश बताकर नहीं आती, आजमाइश बताकर नहीं आती, और यह भी नहीं बताती फलां इलाके में आना है फलां में नहीं आना, किसी जगह भी आ जाती है। यह रब की मेहरबानी, यह रब ताला की मेहरबानी, हमें नेमतों में रखा है, हमें अपनी घर की छत के नीचे रखा है, हमें पानी में नहीं खुशकी में रखा है,
हमें सुबह दोपहर शाम नाश्ता खाना आराम से मिल रहा है, पीने का साफ पानी मुहैया है, बीमारी नहीं है, सेहत है, रब की हजारहा नेमतें, आराम से अपने बिस्तर पर लेटकर हम आराम करते हैं, सब नेमतें मौजूद हैं। लेकिन जहां ये तकलीफें आई, जहां ये परेशानियां आई, जो डूबे हुए हैं वो तो डूब गए, लेकिन जो साहिल पर खड़े हैं, जो किनारे पर खड़े हैं, वो मैं और आप हैं। इस किनारे पर खड़े होने वालों की जिम्मेदारी बढ़ गई, इनको उनसे थोड़ी सी तंबीह हासिल करनी चाहिए। रब की यह आजमाइश हमारी तरफ भी आ सकती है, और यह आजमाइश जरूरी नहीं सैलाब की सूरत में आए, जरूरी नहीं बारिश की सूरत में आए, यह आजमाइश के कई रंग हैं, किसी रंग में भी आ सकती है। अब रुजू इलल्लाह का एहतमाम होना चाहिए, रब की रजा का एहतमाम होना चाहिए। लेकिन मसला क्या, यह सब कुछ भी देखकर हमारे सामने आया, हमारी जिंदगी में जू नहीं रहेंगी, इल्ला माशाल्लाह स्टेटस पर गाने अब भी लग रहे हैं, अब भी फिल्में चल रही हैं, अब भी अल्लाह के हुक्मों की धजियां अलल ऐलान उड़ाई जा रही हैं, रब के अहकामात को बाबांगे दोहल अपने पांव तले रोंदा जा रहा है, हुजूर की सुन्नतों को नारियों के अंदर बहाया जा रहा है। अगर अब भी हम रब की तरफ ना आए, खतरा है, डर है, कहीं कोई आजमाइश इससे बढ़कर हम पर ना आ जाए। डरने की बात है, ये खुशी मनाने की बात नहीं, ये कहने कहकर फारिग होने की बात नहीं, उन पर आया उनका मसला, हम पर नहीं आया। हम कोई ऐसी जगह पर नहीं कि जो अल्लाह ताला की सल्तनत से बाहर हो, रब ताला की तरफ से आजमाइश कहीं भी आ जाए, उनके यहां कोई देर नहीं लगती, उनके हुक्म की देर है। ये हमारा कोई कमाल नहीं है कि हम समझे हमारा कमाल है, हम बड़े नेक और पारसा हैं, ऐसा भी कुछ नहीं है। लेकिन फिर भी अपनी हालतों के अंदर तो गौर करना चाहिए, अपनी कैफियत में तो गौर करना चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं। शादियां हो रही हैं, उन शादियों में अब भी गाना बज रहा है, मौत के मुंह की तरफ जा रहे हैं हम, मौत के करीब पहुंचे हुए हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारे घरों में शादियों के ऊपर गाने बज रहे हैं, नचवाया जा रहा है। अब भी अब अल्लाह की तरफ नहीं आए, अब भी बाज नहीं आए तो कब बाज आएंगे, किस चीज से और तंबीह हासिल होगी। ये तो मौका होता है रब की तरफ आने का, ये तो मौका होता है अल्लाह की तरफ आने का, ये तो इस्तरारी कैफियत है। और इस्तरारी कैफियत में जब रब की तरफ बंदा आता है, अल्लाह फरमा रहे हैं, जो आयत मैंने सूरतुन नमल की तिलावत की कि कौन है कि जो मुस्तर की दुआ को कबूल करता है, जब वो बंदा अल्लाह से दुआ करता है, अल्लाह उसकी दुआ कबूल करके उसकी तकलीफ को उससे दूर फरमा देता है। ये तो दुआ मांगने का मौका है, ये तो रब की तरफ झुकने का मौका है, ये तो अपना सर रब के दर पर रखने का मौका है, ना ये कि अब भी दनदनाता फिरता रहे, अब भी उसके मोबाइल फोन के अंदर गंदगी, गंदी फिल्में और बेहयाई और गंदी चीजें अब भी उसके मोबाइल में मौजूद रहे, अब भी हजारों हजारों गाने उसके मोबाइल में हैं, अब भी वो रातों की तन्हाइयों के अंदर अल्लाह की नाफरमानियां कर रहा है, तो फिर कब बाज आएगा, कौन सा ऐसा वक्त आएगा क्या जब अपने ऊपर आफत आएगी, नाउजुबिल्ला नाउजुबिल्ला, उस आफत में फिर संभलने का मौका नहीं मिलता। हीरो जीरो हो चुके, इसमें अमीर भी गया गरीब भी गया, दोनों गए, दोनों की जमीनें बर्बाद हो गई। यह आफत कोई छोटी नहीं, बहुत बड़ी आई, बहुत बड़ी आई। हम तो अपने छोटे से इलाके में बैठकर समझ रहे बच गया, यह आफत बहुत बड़ी है, इतनी बड़ी है कि अंदाजा नहीं किया जा सकता, इतनी बड़ी आफत आ चुकी है। अब भी अगर हम नहीं संभले तो कब संभलेंगे, अब भी रब की तरफ रुजू नहीं हुआ तो कब होगा, अब भी अल्लाह से मांगने का एहतमाम नहीं किया तो कब करेंगे। ये तो मांगने का मौका है, ये तो घर में भी अब खुद भी औरतों को भी बच्चों को भी इस बात पर लगाया जाए, अस्तगफार की कसरत हो, 300 मरतबा रोजाना अस्तगफार किया जाए, अल्लाह तबारक व ताला के सामने गिड़गिड़ाया जाए, दो रकात नमाज हाजत पढ़ के रब से मांगा जाए, अल्लाह तबारक व ताला के सामने गिड़गिड़ाकर आहुजारी की जाए, या अल्लाह ये तकलीफ इसके हम मुतहम्मिल नहीं है, इस परेशानी के हम मुतहम्मिल नहीं है, इस आजमाइश के हम मुतहम्मिल नहीं है, इस आजमाइश से हमारी भी हिफाजत फरमा, और जिन पर आ चुकी या अल्लाह उनको दोबारा अपने कदमों पर खड़ा कर, उनका गैब से इंतजाम फरमा। ये सब कुछ हमारी जिम्मेदारी में आता है, लेकिन हम अपने आप को टटोले कि हमारी कैफियत क्या है, हमारे अंदर कोई तब्दीली आई है कि नहीं आई, कि हमने अपने सुबह और शाम, हमने अपनी जिंदगियों को बदला कि नहीं बदला। सिर्फ इतना कह देने से काफी नहीं कि हम कहें कि हमने माफी मांग ली। यहां अल्लाह के सामने माफी मांगने के लिए जरूरी है, जरूरी है अपने आप को गुनाहों से पाक करना। यह बेहतरीन दुआ, यह अल्लाह की रहमत को मुतवज्जे करने वाली चीज,
کیا کہ بندہ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے. اللہ کا اعلان ہے جب بندہ گناہوں سے معافی مانگتا ہے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا استغفار کرتا ہے اللہ ہر مشکل سے نکلنے کا راستہ دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس کی ضروریات کو سہولیات میں بدل دیتے ہیں, آسان کر دیتے ہیں, ایسی جگہ سے رزق دیتے ہیں کہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا. کھلانے والی ذات وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی. اس لیے اس موقع پر ضروری ہے میں اور آپ اپنے اندر تبدیلی لے کر آئے, ہم آگے تک پیغام چہلائیں, رجوع اللہ کا اہتمام ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑایا جائے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے آہوزاری ہو, اشکباری ہو, بے قراری ہو, اپنے رب تعالیٰ کو راضی کرنے کی فکر ہو, اپنے اعمال کو بدلنے کی فکر ہو, اپنی زندگی کو بدلنے کی فکر ہو, اپنے اعمال کو بھی بدلا جائے, اپنے جسم کو بھی گناہوں سے پاک, اپنے دل کو بھی گناہوں سے پاک, اپنی آنکھوں کو بھی گناہوں سے پاک, اپنے کانوں کو بھی گناہوں سے پاک, اپنے موبائل کو بھی گناہوں سے پاک. جب یہ پاک ہوں گے تب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ضرور رحمت متوجہ ہوگی. صرف زبان سے استغفر اللہ کہہ دینے سے پاکی نہیں آئے گی کہ موبائل کے اندر گندگی رکھی ہوئی ہے, گندے تعلقات قائم ہیں, گندگی کی طرف جا رہا ہے تو کیسے کام بنے گا. اس لیے اپنی خلوت اور اپنی جلوت, اپنی تنہائی, اپنے اکیلا کمرے کے اندر رہنا, اس کو بھی پاک کرنا پڑے گا. لوگوں کے سامنے پاک ہے لیکن اپنی تنہائیاں بھی پاکیزہ ہوں, اپنی تنہائیاں بھی پاکیزہ ہوں. اپنی تنہائیاں پاکیزہ ہوں گی تب رب تعالیٰ کی رحمتیں برسے, وہیں پتہ چلتا ہے انسان کا. اس لیے اس بات کی اشد ضرورت ہے اپنے آپ کو گناہوں سے پاک, گناہوں سے دور, گناہوں سے جدا کر کے اپنے رب تعالیٰ کی طرف آ کر قرآن سے جوڑے. دل میں بھی رب کا قرآن, آنکھوں کے سامنے بھی رب کا قرآن, کان بھی رب کا قرآن سنے, تسبیحات کا اہتمام, ذکر اللہ کا اہتمام, اللہ کی فرما برداری کا اہتمام, جب یہ کرتا ہے ضرور اللہ کی رحمت ہماری طرف متوجہ ہوگی انشاءاللہ. اس لیے پہلا کام یہ ہے, ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے اور انشاءاللہ یہ ضرور کریں گے انشاءاللہ. آج جمعہ کا دن ہے, جمعہ کا دن دعا کی قبولیت کا موقع کہ محبوب کبریا خاتم الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جمعہ کے دن ایک ایسی گھڑی آتی ہے جس میں بندے کو دعا مانگنے کی توفیق ہو جائے اللہ اس کی دعا ضرور قبول فرماتے ہیں. اور وہ گھڑی کون سی ہے؟ محدثین کرام نے اس کی شرح میں دو موقع لکھے. ایک موقع یہ کہ مغرب سے پہلے عصر کے بعد, یہ دعا کی قبولیت کا موقع ہے, اس لیے اس وقت خوب دعا کی جائے اپنے لیے, اپنے پیاروں کے لیے, اپنے عزیز و اقارب کے لیے, اور اس وقت جو آفت سے متاثر ہو چکے ان کے لیے. یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے, اس لیے اس کی طرف آنا ضروری. نمبر دو صدقے کا اہتمام, اللہ کے راستے میں دینے کا اہتمام, خرچ کا اہتمام. صدقے سے بلائیں ٹلتی ہیں, صدقے سے یہ تمام مصائب ٹلتے ہیں. اور جب بندہ صدقہ دیتا ہے اللہ بری موت سے بھی بچاتا ہے, اللہ مصائب سے بھی بچاتا ہے, تکالیف سے بھی بچاتا ہے. اس لیے اللہ کے راستے میں دینے کا اہتمام, الحمدللہ بہت سارے مسلمان دے رہے ہیں. اللہ کا فضل, اللہ کی کرم نوازی, اللہ کی مہربانی کہ مسلمان اس میں بڑھ چڑھ کر آگے ہیں. اس کی بھی کوشش مزید جاری رہنی ہے, یہ اس کو روکنا نہیں ہے. یہ وہ سلسلہ ہے جو ہمیں جاری رکھنا پڑے گا جب تک یہ لوگ اپنے پاؤں پر دوبارہ نہ کھڑے ہو جائیں. ان کے کوئی تعاون کرنے والا موجود نہیں, ایسے ایسے لوگ موجود ہیں وہاں جا کر اگر حالات دیکھیں تو رونے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں. پتہ چل جائے رب نے ہمیں کیا نعمتیں دے رکھی ہیں. ایسے ایسے حالات ہیں, ایسے ایسے حالات, ہم ایک دن بھی ایسی حالت میں زندگی نہیں گزار سکتے. کہ کیفیت کیا ہے, کیفیت کیا ہے؟ وہ لوگ جن کا اپنا سب کچھ تھا آج وہ خالی اپنے کپڑوں کے اندر باہر آ کر بیٹھے ہوئے. ابھی آج صبح فون آیا کہ یہاں خیر پور ناتھن شاہ کے لوگ نکلے, 3 دن سے کہا بھوکے, ہمارے پاس کچھ نہیں. ایک اور جگہ جانا ہوا, وہاں ایک آ کر بتا رہا ہے ہمارے پاس کا دوائیاں نہیں ہیں, میں اپنا بچہ بیمار تھا, اس بچے کی بیماری کی دوا لینے کے لیے پیسے نہیں تھے, میں پانی میں کود کر اپنے گھر گیا جو پانی کے اندر ڈوبا ہوا, اس کا باہر کا دروازہ اتار کر اس کو کسی کے یہاں بیچ کر جو پیسے آئے اس سے اپنے بچے کی دوا لے کر آیا ہوں. صرف اتنا ہی نہیں ہے, ایسے ان کے اندر بھی جذبہ ہے. ایک ایک بندہ یہ نہیں چاہتا کہ ہم ہی مال لے لیں, یہ بہت ساری کم جگہوں پر ایسا ہے کہ کہیں مال لوٹا جا رہا ہے, ایسے لوگ موجود ہیں. اگر راشن آ رہا ہے کہ یہ راشن آدھا آدھا تقسیم کر دو, اس کے لیے کون سا بہت بڑا راشن ہے, یہ اس کے 5-6 دن چل جائیں گے, کہ آدھا میرے بھائی کو دے دو آدھا مجھے دے دو, دونوں تقسیم کر کے کھا لیں گے. اور ہمیں رب تعالیٰ نے کیا نعمتیں عطا فرما رکھی ہے, صبح سے شام تک نعمتوں کے اندر ہے. میرا خود جانا ہوا ایسے علاقوں کے اندر, ایسے لوگ روزانہ اتنے فون کرتے کہ مجبور ہو گئے. لوگ کیسے انسانیت سے سک رہی ہے, ہم کچھ نہیں کر پا رہے. کتنی تنظیمیں اس وقت کام کر رہی ہیں, لیٹے آٹے میں نمک کے برابر ہے, ہمیں اندازہ نہیں کیونکہ ہم گھر بیٹھے ہیں.
हमें मिल रहा है यहां सब कुछ। रोज आफत आ रही है, हर रोज हर घंटे के बाद हर चीज की कीमत बढ़ रही है, हर चीज की कीमत बढ़ रही है। एक एक घंटे के बाद राशन लेने जाओ, एक घंटे के बाद उसकी कीमत पहले कुछ होती अब कुछ हो चुकी है। मच्छरदानी लेने के लिए जाओ नहीं मिलती, मोस्पल लेने के लिए जाओ शार्ट है बाजार में नहीं मिल रही, कहीं भी चले जाए ये हालात हर तरफ। कौन कर रहा है? ये मुसलमान है, ये मुसलमान ताजिर है। का हमारा माल बिक रहा है, सदियों से सालों से पड़ा हुआ था, आज महंगाई के साथ बेचते हैं ये। लेकिन ये ऐसे लोग हैं कि इनके दिल के अंदर इंसानियत नहीं है, ये जानवरों से भी बदतर हो चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे भी अफराद मौजूद जिनसे राशन लिया, अपनी तरफ से ताउन कर दिया, दो दो चार चार लाख का ताउन कर दिया, लेकिन जरूरत है इस ताउन को और आगे बढ़ाने की, ऐसे लोगों तक पहुंचाने की। नहीं पहुंच सकते हम सब तक, लेकिन जहां तक पहुंच सकते वहां तक तो पहुंचे, जिसकी मदद कर सकते हैं वहां तक तो करें। अब इनके अंदर बीमारी फैल गई, सैलाब वाला पानी पीते रहे, पीने के लिए साफ पानी नहीं मुहैया इनके पास, उल्टियां मोशन फैल चुका है, खूब उल्टियां हो रही हैं, मोशन हो रहे हैं, और मच्छरों की बहुतात मलेरिया का शिकार हो चुके हैं। मेडिकल कैंपों की जरूरत है, डॉक्टर हजरात की जरूरत है, अद्वियात की जरूरत है, अद्वियात लेने जाओ वो भी आसमान से बातें कर रहे हैं नहीं मिल रही, अद्वियात ही नहीं है, फलन चीज भी शॉर्ट है, उसकी मोशन की दवाई वो नहीं मिल रही, फ्लेजन नहीं मिल रही, फला नहीं मिल रही, ये नहीं मिल रही, इधर उधर से दाएं बाएं से जमा करनी पड़ रही है। ये हम जाकर देखें उन लोगों के हालात क्या, रब ताला ने हमें तो नेमतों में रखा है, हमारी कैफियत क्या, रब ताला की कर्म नवाजी और मेहरबानी है, हम पर तो कुछ नहीं आया, हम तो अपने घरों में हैं, उस रब्बा का शुक्र अदा करना चाहिए, उन शुक्रगुजार बंदों में शामिल होना चाहिए। उनको भी थोड़ा जहन में रख ले बंदा कि क्या एहसास है उन लोगों के। ये इंसान के दिल में दर्द पैदा हो जाए तो पता चल जाता है कि वाकईतन इंसानियत को किस चीज की जरूरत है इस वक्त। ये तो मुसलमान है, हमारे भाई हैं, हमारी जिम्मेदारी बनती है, अगर अल्लाह ने हमें दिया हुआ उसमें से कुछ उन तक भी पहुंच जाए, लाखों चाहे नहीं चाहिए, इतना चाहिए इखलास से निकला हुआ हो, अल्लाह बरकत अदा फरमा देंगे, दूसरों तक पहुंचा देंगे, उनका काम बन जाएगा, उनके चेहरों पर मुस्कुराहटें आ जाएंगी, वहां मुस्कुराहटें आएंगी, रब ताला की रहमतों का नुज़ूल हम पर हो जाएगा, अल्लाह राजी हो जाएंगे। आज हम किसी को खुश करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला हम पर अपनी कर्म नवाजियां फरमाएंगे। यही तो किया जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब मुहाजिरीन सहाबा इकराम आए, अंसार सहाबा इकराम ने उनके साथ इतनी खैर गाही की, इतना उनका इकराम किया, इतना उनके साथ मुआमला किया कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरे का भाई भाई बना दिया। एक मुहाजिर साहबी को एक अंसारी साहबी का, इनकी आपस में सगी रिश्तेदारी नहीं है, रिश्तेदारी ईमान की है, रिश्तेदारी कलमे की है, रिश्तेदारी इस्लाम की है, रिश्तेदारी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, ये रिश्तेदारी है इस बुनियाद पर। और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह यही कोशिश जारी है, आज भी यही दाढ़ी वाला ईमान बचा रहा है, ईमान बचाने की कोशिश ये भी दाढ़ी वाला कर रहा है, और आज उनके घरों की कफालत करने वाला भी दाढ़ी वाला सबसे आगे नजर आएगा अल्हम्दुलिल्लाह। जो लोग कहते थे मौलवी बना लेंगे, अपने बच्चे को खिलाएंगे, कहां से मुल्ला बन गया, आज मुल्ला खुद भी खाता है और असहाबे खैर के ताउन से दूसरों को भी खिला रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का बड़ा फजल है, ये अल्लाह काम ले रहे हैं, हम कोई वो नहीं है कि बहुत बड़ी बात है, रब ताला का फजल है, कर्म नवाजी है, लेकिन ये जरूरत है इस बात की कि उन इलाकों तक जाया जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने अगर खुद गए, अपनी गाड़ी का खर्चा अपनी जात से किया, अपना पेट्रोल खुद लगाया अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसे साथी ऐसे मुआविनीन मौजूद है जिन्होंने अपनी गाड़ियां दी, पेट्रोल दिया, सब कुछ दिया, वो हमारे साथ गए। हाँ, राशन पहुंचाने के लिए जो खर्चा हुआ वो सिर्फ उस रकम से किया गया, बकिया कोई रकम अल्हम्दुलिल्लाह अपनी जात पर खर्च नहीं की, एक रुपये अभी कुछ नहीं चाहिए हमें, हमें तो चाहिए हम उन तक पहुंच जाएं, अल्लाह को यह अदा पसंद आ गई तो रब ताला की रहमतों का नुज़ूल हो जाएगा, रब ताला की कर्म नवाजी हो जाएगी, हम सबका हिस्सा लग जाएगा, कोई अपना माली हिस्सा लगाए, कोई अपना जानी हिस्सा लगाए, कोई और ताउन की सूरत बनाए, कोई अपनी गाड़ी दे सकता है वो अपनी गाड़ी के जरिए ताउन करे, कोई साथ जा सकता है वो साथ जाकर ताउन करे, जो जिस तरह कर सकता है हम सबकी जिम्मेदारी में आ रहा है। इस वक्त मुश्किल हालात हैं, इन मुश्किल हालात में हम सबकी जिम्मेदारी, अल्लाह ने हमें बचा रखा है, मेहरबानी न करम नवाजी फरमा की है, अब हमारा जिम्मेदारी बनता है, जिम्मेदारी बनती है हम साहिल पर खड़े हैं, पानी में डूबने वालों को बचा ले, उनको हाथ देकर जरा अपनी तरफ खींच ले, उनको हाथ देकर बुला ले। अब इस वक्त भी जाम शोरों के दाएं बाएं और कोटरी से आते हुए अतराफ में लोग आ गए, इन लोगों की जरूरियात है, इनको घर नहीं मिल रहे, हैदराबाद में घर नहीं है, जामशोरों में किराए पर घर नहीं मिल रहे, ये इस तरह बैठे हुए हैं बगैर तरपालों के, बगैर खेमों के, वैसे ही बैठे हुए धूप के अंदर। इनकी ये वो लोग थे जो इज्जत वाले थे, आज इनकी औरतें भी सड़कों पर आकर बैठने पर मजबूर हो गई। ये मांगने वाले लोग नहीं है, ये मांगने वाले लोग नहीं है कि हाथ फैला दें किसी के सामने, ये इज्जत वाले लोग हैं, इनके अपनी इज्जत भी है, ये लोगों के सामने हाथ फैलाना नहीं चाहते, लेकिन जब इंसान अपने बच्चों को देखता है तो मजबूर हो जाता है। खुद जाकर देख लीजिए,
خود جا کر آپ دیکھیں وہاں حالات کیا ہیں. لیکن جو تعاون کرنا چاہتا ہے اگر خود جا کر کرے تو حسن تدبیر سے کرے. تدبیر ہونی چاہیے, تدبیر کے ساتھ, نظم کے ساتھ. الحمدللہ ہم کہیں بھی جاتے ہیں پہلے وہاں لسٹیں بنوائی جاتی ہیں, وہاں کے مقامی افراد سے رابطہ کیا جاتا ہے, وہاں لوگ جو گراؤنڈ پر موجود ہیں جو وہاں خدمات کر رہے ہیں ان سے رابطہ کر کے لسٹیں بنوا کر کتنے افراد ہیں اور ان کو کس کس چیز کی ضرورت ہے. ہم اپنی مرضی سے چیز نہیں لے کے جاتے, ان کو راشن میں کس چیز کی ضرورت ہے, ان کو دوائی میں کس چیز کی ضرورت ہے, ان کو مچھردانی کی ضرورت ہے, موسپل کی ضرورت ہے, کس کس چیز کی ضرورت ہے. وہ ضرورت والی اشیاء اتنے ہی افراد کے لیے لے کر جاتے ہیں عزت کے ساتھ, مسجد کی چار دیواری کے اندر, مدرسے کی چار دیواری میں بیٹھ کر عزت کے ساتھ ان کے حوالے کیا جاتا ہے. کچھ دین کی بات کی جاتی ہے کہ دین کی طرف آئیں, ایمان کی طرف آئیں, اللہ کی طرف آئیں. آپ لوگوں کو بھی ضرورت ہے رب تعالیٰ کو راضی کرنے کی, آپ لوگ بھی آؤ, ہم بھی آئیں, سب مل کر اللہ سے مانگیں گے تو ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا نزول ہوگا. اس لیے سب سے گزارش ہے, آج بھی انشاءاللہ ساتھی کھڑے ہوں گے مسجد کے باہر, تمام ساتھیوں سے گزارش ہے جس سے جو ہو سکے اس میں تعاون کریں. جو زکات کی رقم سے دینا چاہتا ہے وہ باہر ساتھیوں سے مدد نہ کرے, وہ میرے پاس آ کر بتا کر جائیں کہ یہ زکات کی مد میں ہے تاکہ پھر اسی طرح اس کو تقسیم کیا جائے. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا أهلا من جار وظاهرين يا للجلال والإكرام عن سبقي حاضري كو أبني قادقه من قبول مقبول فرمائيشي وليتني ميل أهلا من جار وظاهرين يا للجلال والإكرام عن سبقي تمام صغيرة كبيرة قناة وقعه فرمائيشي وليتني ميل أهلا من يا الله هماري هماري والدين كي بي بچوں كي بهم حيو كي دوستو أعراب كي تمام اشتداروں كي أهل باكستان كي پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجیے. بولے کریم میں اعلیٰ نبی کیا جلالی ولی کرام ہم میں سے جو بیمار ہے, گھروں میں جو بیمار ہے, دوستو احباب میں جو بیمار ہے, جنہوں نے بیماروں کے لیے دعا کے لیے کہا یہ کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے, یا امید رکھتے ہیں یا پیغام پہنچا نہ پہنچ سکا, یا اعلیٰ نبی سب کو شفائے کاملہ عاجلہ مستقل عطا فرما دیجیے. حریم بچہ بیمار ہے, اس کے لیے دعا کے لیے کہا ہے. ایک ساتھی کے بھانجے کی طبیعت کافی خراب ہے, انہوں نے دعا کا کہا ہے. محسن بھائی کا لڑکا بیمار ہے, انہوں نے دعا کے لیے کہا ہے. ایک ساتھی کے گھر والے بیمار ہیں, انہوں نے دعا کے لیے کہا ہے. یا اللہ ان سب کو پہلے سے بڑھ کر صحت مکمل عطا فرما دیجیے. بولے کریم جتنے بھی سیلاب اور شدید بارش سے متاثر ان کو الٹی موشن کی بیماری لگ گئی یا بخار ملیریا ہو گیا, بولے کریم اے العالمین ان سب کو بھی یا اللہ اپنے فضل سے اپنے صحت کے خزانوں سے یا اللہ مکمل صحت عطا فرما دیجیے. بولے کریم اے العالمین اے الرحیمین یا ذل جلال والاکرام یا اللہ یا الرحیمین اس وقت ملک پاکستان کے تمام صوبوں میں یا اللہ بہت سارے مسلمانوں پر آفات اور آزمائش آ چکی. مولانا اے العالمین یا ذل جلال والاکرام یا ارحم الراحمین یا حلیم یا کریم یا واسع المغفرہ یا اللہ یہ سارے کے سارے انسان, یہ سارے کے سارے مسلمان یا اللہ یہ آپ کے نام لیوا ہے مولا, یہ آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہے, یہ آپ کے محبوب کے محبوب حضرات صحابہ کرام سے محبت رکھنے والے ہیں مولا, یہ سارے کے سارے اپنا سر آپ کے در پر جھکانے والے مولا. اے العالمین اے ارحم الراحمین یا جلالی والاکرام یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین ہم آپ کے سامنے اپنے ہاتھ اٹھا کر سب کی طرف سے یا اللہ ہم توبہ کر رہے ہیں مولا, ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے. ان آفات میں یا اللہ جتنے بھی لوگ ان آفات کا شکار ہو گئے یا اللہ, جو گھروں سے بے گھر گئے یا اللہ یا الہ العالمین یا ارحم الراحمین, جو اپنے گھروں کی چھتوں سے نکل کر یا اللہ سڑکوں کے کناروں پر آ گئے مولا, اے الہ العالمین اپنی کرم نوازی فرما کر
ان علاقوں کو یا اللہ ان کے گھروں کو جلد از جلد پانی سے خالی فرما کر یا اللہ آپ حکم عطا فرما دیجیے کہ پانی اس پانی زمین اس پانی کو پی لے, ان کے گھر ان کے علاقے خوش ہو جائیں مولا کریم, تاکہ یہ سب لوگ اپنی چھت کے نیچے دعا کر سکے. مولا گرم نوازی فرما دیجیے, مہربانی فرما دیجیے, مہربانی فرما دے یا اللہ, مہربانی فرما دے یا اللہ, آپ کے 99 ناموں کا آپ کو راستہ ہے, آپ کے اکثر نام کو ہیں جن میں آپ کی مہربانی آپ کی شفقتیں ہیں. مولا آپ کی طرف نوازی ہے رب, یقین رم ڈال کے یقین رم کو نظارے ہیں. مولا اے الہ العالمین اے رب الراحمین اپنی کرانی مجھ نے پھیلاتا یا اللہ, کیا زلزلانی والی قرآن میں کرونے کی وبا سے مسلمان پریشان حال تھے, آپ نے اس سے نکالا, آپ نے مسلمانوں کو ہمت دی, آپ نے مسلمانوں کے ایمان کو اپنے فضل سے بچایا. یا اللہ آج پھر اپنے فضل سے, اپنی کرم نوازی سے, اپنی مہربانی سے سب کے ایمان کی بھی حفاظت فرما کر یا اللہ سب کے جان و مال کی بھی حفاظت فرما دیجیے. یا اللہ ان سارے لوگوں کو یا اللہ دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا کر دیجیے. یا اللہ جو اپنے گھروں کو چلانے والے تھے یا اللہ ان کو دوبارہ اثر نو یا اللہ مسائل کی بات انجام دینے وقت بنا دیجیے. اصحاب خیر جن جن لوگوں نے اب تک جتنا جتنا تعاون کیا آگے کریں گے, یا اللہ انہوں نے ان کی مشکلات کا احساس کیا, یا اللہ ان کے دامن کو خوشیوں سے بھر دے. مولا یا اللہ ان کی ہر تکلیف پریشانی دکھ درد دور فرما دے. یا اللہ آپ کے محبوب نے بتایا جو کسی مسلمان کی حاجت پوری کرتا ہے اللہ اس کی ضرورت پوری کرتا ہے, جتنوں نے اس میں چاہے ایک روپے کی مدد کی سب کی تمام ضروریات کو پورا فرما دیجیے. مولا اے الہ العالمین اس صدقے کی وجہ سے ان مسلمانوں نے کثرت سے آپ کے راستے میں دیا, اپنے مسلمانوں کے لیے دیا, یا اللہ بلاؤں کو ڈال دیجیے, مسائل کو ڈال دیجیے, رحمتوں کا نزول فرما دیجیے, رحمتوں کا نزول فرما دیجیے. یا اللہ ہمیں استغفار کرنے والا بنا دیجیے, اپنا شکر گزار بندوں میں شامل فرما دیجیے. ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی, مولا اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما دیجیے. آج تک جو آپ کی نعمتیں ہیں یا اللہ ان نعمتوں میں ہی رکھیے. یا اللہ ان تکالیف مسائل اور پریشانیوں کا ہم تحمل نہیں کر سکتے, یا اللہ ہم سب کی حفاظت فرما دیجیے. اور جن جن علاقوں میں مچھروں کی بہتات ہے کثرت ہے یا اللہ آپ ان علاقوں کے اندر اپنے فضل سے یا اللہ اپنے کل کے ذریعے مچھروں کو ختم فرما کر ان لوگوں کے لیے رات اور دن کی سہولت پیدا فرما دیجیے. جتنے بیمار ہیں سب کو مکمل صحت عطا فرما دیجیے. اور اے کریم اے الہ العالمین جہاں جہاں تک راشن نہیں پہنچا, خوراک نہیں پہنچی, یا اللہ جتنے لوگ ان خیر کے کاموں میں لگے ہوئے ہیں یا اللہ ان کو اس طرف بھی متوجہ کروا دیجیے. جتنے کام کرنے والے ملک پاکستان کے اندر یا اللہ ان سب کی عمروں میں, ان کے اعمال میں, ان کے گھروں میں, ان کے رزق کے اندر خوب برکتیں عطا فرما دیجیے. اور اے کریم اے الہ العالمین اے رب العالمین ہماری ان مسائل جمیلہ کو اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما دے, اخلاص عطا فرما دے. اور اے کریم ریا اخلاص سے ہم سب کی حفاظت فرما دے. اور یا اللہ ہر آنے والا دن ہم سب کے لیے اپنے اعمال کے اعتبار سے بہتر دن بنا دیجیے. ہر دن ہماری نیکی میں اضافہ کر دے, ہمارے گناہوں میں کمی فرما دیجیے. اور اے کریم اے الہ العالمین یا جل جلالی ولی کرام جو مانگا وہی عطا فرما, جو مانگنا چاہیے تو نہیں مانگ سکے بغیر مانگے ہم سب کو عطا فرما دیجیے. یا اللہ جتنی دعائیں آپ کے محبوب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہم سب کے اپنے قبول فرما, یہ نیکیوں سے بنا مانگے سب سے ہم سب کو بنا عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. رحمة الله.